اسلام علیکم ناظرین، آپ کو تازہ ترین خبر سے آگاہ کرتا ہوں۔ شیخ رشید کو جنرل ضیاء سے کوڑے لگوانے سے میں نے بچایا۔ سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین کا اپنی کتاب میں ایسا کہنا ہے کہ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کو جنرل ضیاء سے کوڑے لگوانے میں نے بچایا تھا۔ تفصیلات کے مطابق سابق وزیر اعظم اور پاکستان مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کی خود نوش سچ تو ہے منظر عام پر آ گئی ہے، جس میں چودھری شجاعت حسین نے اہم سیاسی واقعات سے متعلق انکشاف کیے۔ چودھری شجاعت حسین کی اس کتاب پر تبصرہ کرتے ہوئے معروف صحافی روف کلاسرا کا کہنا ہے کہ چودھری شجاعت حسین نے جہاں اس کتاب میں بہت سارے سچ بتائے ہیں تو بہت سارے جھوٹ بھی چھپائے ہیں۔ روف کلاسرا کا کہنا تھا کہ اس کتاب میں چودھری شجاعت حسین نے ایک بہت مضحکہ خیز انکشاف کیا ہے کہ شیخ رشید کو جنرل ضیاء سے کوڑے لگوانے سے میں نے بچایا تھا، کیونکہ مجھے شیخ رشید کا فون آیا کہ مجھے صبح کوڑے پڑنے لگے ہیں، مجھے بچا لیں۔ تو میں نے رات کو گاڑی نکالی اور جنرل ضیاء کے گھر پہنچ گیا۔ تب جنرل ضیاء صاحب سوئے ہوئے تھے اور ان کو نیند سے اٹھا کر میں نے اس بات پر قائل کیا کہ شیخ رشید کو کوڑے نہ ماریں۔ تو ناظرین، آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹ باکس میں دیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اس طرح کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔